تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم۔ جنوبی افریقہ کے لیجنڈری فاسٹ بولر ڈیل سٹین نے امید ظاہر کی ہے کہ وہ پاکستان سپر لیگ پی ایس ایل سکس کے بقیہ میچز میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کی نمائندگی کرنے کے لیے پاکستان واپس آئیں گے۔ 37 سالہ ڈیل سٹین نے ایک ویڈیو پیغام میں مداحوں کی جانب سے حمایت پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگرچہ پی ایس ایل فی الحال ملتوی ہو گئی ہے، لیکن میں نہیں چاہتا کہ مداحوں کی امید ختم ہو جائے۔ ہم مومنٹم حاصل کرنے سے صرف ایک جیت دور ہیں، جیسے ہم نے ملتان سلطان کے خلاف مقابلے میں کیا تھا۔ سٹین کا مزید کہنا تھا کہ امید ہے کہ جب پی ایس ایل دوبارہ شروع ہوگا تو ہم دوبارہ جیت کی راہ پر گامزن ہو سکیں گے اور اس سال کا فائنل اپنے نام کر لیں گے۔ یہ بہترین آئیڈیا ہیں، مداح ہمارے ساتھ رہیں۔ امید ہے کہ جلد ہی آپ سے ملاقات ہوگی۔ آپ کی مدد کے لیے آپ کا شکریہ۔ آسٹریلین آل راؤنڈر بین کٹنگ بھی پی ایس ایل سکس کے بقیہ میچوں کے لیے پاکستان واپسی کے منتظر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ٹورنامنٹ ملتوی ہوتے دیکھ کر مایوسی ہوئی۔ امید ہے کہ ہم اگلے دو مہینوں میں یا اس سال کے آخر میں ایک بار پھر ٹورنامنٹ کھیل سکیں گے۔ میں یہاں واپس آ کر واقعی بہت پرجوش ہوں۔ اس سیزن میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کے 5 میچز اب بھی باقی ہیں اور ہم نے مومنٹم بھی حاصل کیا ہے۔ امید ہے کہ ہم اس سال فائنل کے لیے کوالیفائی کر سکیں گے۔